قرآن یاد رکھیں کہ فضائل بیان کر رہا ہے مختلف طریقے سے. ایک روایت کی جانب توجہ دلائیں پھر مصائب کی جانب آئیں. ایک دفعہ کسی جاسوس نے کہ خدا لعنت کرے اس جاسوس پر اور جس کے جاسوس سے اس پر بھی لعنت ہو. ایک دفعہ ایک جاسوس نے جا کے معاویہ کو بتایا کہ جب یہ آیا ہوا تھا مدینے کہ ابن عباس تفسیر پہ کام کر رہے ہیں. وہ معاویہ نے کہا کہ ہاں بنی ہاشم میں سے کر رہا ہے. کہا وہ تفسیر پہ نہیں کر رہا, وہ در حقیقت علی کے فضائل کو پھیلا. کہا اچھا بلاؤ ابن عباس. تو اس معاویہ نے جناب ابن عباس کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ سنا ہے تفسیر پہ کام کر رہے ہو؟ کہا کہ ہاں. کہا کہ تفسیر پہ کام کرو لیکن خبردار علی کے فضائل نہیں پھیلانے اس کے ذریعے سے. اب جناب ابن عباس جانتے تھے ظاہر اس کو. کہا کہ تم نے روایت سنی ہے کہ جو کوئی غلط تفسیر کرے گا قرآن کی قیامت میں اللہ سبحانہ و تعالی اس کے پیٹ کو آگ سے بھرے گا. معاویہ نے کہا ہاں. کہا کہ بتاؤ کہ اب اگر یہ آیت پڑھی جائے انما انت منذر ولکل قوم ہاد کہ اے میرے حبیب تم منذر ہو, تم ڈرانے والے ہو اور ہر قوم کا ہادی ہے, تو کیا بتاؤ کہ اشرف الانبیاء نے نہیں کہا تھا کہ علی اس امت کا ہادی ہے؟ میں لوگوں کو کیا بتاؤں اس کی تفسیر میں؟ کہا اور بھی آیتیں پڑھو. کہا کہ میں کیا بتاؤں اگر لوگ پوچھیں انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کہا کہ ہاں پتا ہے کہ اس میں اعلان ہوا تھا رسول کے ساتھ پانچ افراد کا. کوئی اور آیت پڑھ لو. کہا کہ کون سی آیت پڑھوں؟ فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فلنجعل لعنة اللہ علی الکاذبین. تو یہاں پہ نفس رسول اللہ کون ہے؟ علی کے علاوہ کوئی اور ہے؟ کہا کوئی اور آیت پڑھ لو. کہا کہ میں آیت پڑھوں سال سائل ان بعذاب واقع. تو جب پتھر آ کے پڑا وہ علی کے دشمن پہ پڑا. کہا کوئی اور آیت پڑھ لو. کہا کہ اگر میں آیت پڑھوں اما یتسالون عن النبا العظیم تو رسول نے فرمایا نبا العظیم علی ابن ابی طالب ہیں. کہا کوئی اور آیت پڑھ لو. تو پھر آپ نے فرمایا جو بھی آیت پڑھی جائے کہیں نہ کہیں سے علی کا ذکر ہو. اب معاویہ نے کہا اذا زلزلت الارض زلزالها تو جناب عباس نے کہا کہ معاویہ اگر یہ بھی پڑھوں گا تو بھی علی کی فضیلت آئے گی. وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ کے بعد مدینہ میں ایک دفعہ زلزلہ آیا تھا بڑا شدید قسم کا. سب پریشان ہو گئے تھے. جب سب پریشان ہو گئے تھے اور ادھر ادھر بھاگ رہے تھے تو علی ابن ابی طالب آئے اور آنے کے بعد جو ہے زمین پہ پاؤں مارا اور آنے کے بعد کہا اذا زلزلت الارض زلزالها. اور اس کے بعد بعض روایتوں میں بیان ہوا کہ زمین پہ ہاتھ مارا, بعض جگہ بیان ہوا کہ زمین پہ پاؤں مارا, اور اس کے بعد کہا کہ اے زمین تجھے کیا ہو گیا ہے, ساکن ہو جا. اور بعض جگہ بیان ہوا کہ ابو تراب کا حکم ہے کہ یہ زلزلہ تھم جائے. معاویہ بتا کیا پڑھوں؟ بس یہ جو مولا امیر المومنین نے ہاتھ مارا یہ ہے وہ ولایت کہ مولا نے ارادہ کیا کہ زمین تھم جائے اور تھم گئی. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو کل بیان کی کہ ایک کن فیکن وہ ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جس میں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. ایک کن فیکن انبیاء اور آئمہ کا ہے لیکن انبیاء اور آئمہ ہر چیز میں اللہ کے محتاج ہیں.